बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तुम घबराते क्यों हो मुक़द्दर के फ़ैसलों से? क्या तुम नहीं जानते तुम्हारा रब कितना गफ़ूर रहीम है? अगर वो दिन को रात और रात को दिन करने पर कादिर है तो क्या तुम्हारी तड़प देखकर तकदीर के फ़ैसले बदल नहीं सकता? सुबह नाश्ते के बाद एक इलायची चख लिया करो। 60 साल तक आप के कान कभी बहरे नहीं होंगे और ना ही आपका सांस फूलेगा। रोज़ाना अदरक खाने से बदन की जिल्द लटकेगी नहीं और हमेशा जवान रहोगे। कच्चे अमरूद खाने से हाथ पाँव और नाखूनों की बीमारियां दूर हो जाती हैं। बकरे की चर्बी खाने से बाल सफ़ेद नहीं होते। ऊँटनी का दूध भूख की कमी को दूर करता है। बेचैनी और थकावट के अंदर अनार में नींबू निचोड़ कर खाओ, ज़हनी सुकून मिलेगा। जिस घर में सुबह सुबह जल्दी सफाई हो जाती है, ऐसे घर हमेशा आबाद रहते हैं। चलते वक्त आहिस्ता चलने की आदत से कमर के मोहरे सलामत रहेंगे। दाल का सालन खाकर दूध पी लेने से पेट की बीमारियां जन्म लेती हैं। नीम के पत्ते पाँव के तलवों पर मसल लेने से शुगर जैसी महक बीमारी दूर होती है। जब आपको पेशाब ज़्यादा आने लगे या पेशाब में जलन होने लगे तो आप पेशाब करने से पहले एक गिलास ठंडा पानी पी लें। इससे आपके पेशाब की तकलीफ़ भी दूर हो जाएगी और ना ही जलन होगी। रात के वक्त चेहरा धोने से नींद अच्छी आती है। आम का अचार खराब होने लगे इसमें नमक डाल दें, इससे आपका अचार जल्दी खराब नहीं होगा। जौ और बाजरे की रोटी खाने से इंसान हमेशा जवान नज़र आता है। फ्रूट चाट खाने से नींद ना आने की शिकायत दूर हो जाती है। लौकी की सब्ज़ी खाने से जवानी बरकरार रहती है। रोज़ाना सुबह के वक्त दही खाने से इंसान जवान हो जाता है। हल्दी याददाश्त को बेहतर बनाती है। पालक खाने से पट्टे मजबूत हो जाते हैं। जिन लोगों की याददाश्त कमज़ोर हो वो खाने में ज़्यादातर सब्ज़ी का इस्तेमाल किया करें। अगर सुबह नहार मुँह उठकर 2 खजूरें खा लें, ज़िंदगी भर आपका मैदा खराब नहीं होगा। खजूर खाने से जिस्म में 100 बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। खड़े होकर दूध पीने से हड्डियां मजबूत होने की बजाय कमज़ोर हो जाएंगी। खून की कमी हो जाए, गन्ने का जूस पिएं। ब्लड प्रेशर का मसला हो, आलू बुखारा खा लें, ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। बारीक दांतों वाली औरत नज़र की तेज़ होती है। चावलों का इस्तेमाल रात के वक्त हरगिज़ ना करें, ये मोटापे का बाइस बनता है। इससे इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नमकीन चीज़ें ज़्यादा खाने से बिनाई को नुकसान होता है। नहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत हो जाते हैं। जो दिन के वक्त पानी कम पीते हैं इनकी रंगत काली पड़ जाती है। ज़्यादा देर तक ज़िंदगी चाहते हो, जब भी आपको भूख लगे हल्की फुल्की भूख में खाना मत खाया करें। शाम को चिकनाई वाली चीज़ें इस्तेमाल करने से बंदा जल्दी बीमार हो जाता है। अगर हामला औरत केले खाए तो पैदा होने वाले बच्चे की हड्डियां मजबूत होती हैं। जापानी फल खाया करो, वज़न कम हो जाएगा। सौंफ के चंद दाने दूध में पकाकर खा लें, कमर का दर्द ठीक हो जाएगा। जिन औरतों में खून की कमी हो वो खजूरें खाएं। जिस घर में खजूर का दरख्त मौजूद हो वहाँ 100 साल तक गुर्बत नहीं आती। गन्ने का रस बदन की एलर्जी को दूर करता है। गन्ने का रस पीने से कमज़ोर बंदा सेहतयाब हो जाता है। पालक खाने से बवासीर का मसला हल हो जाता है। कच्चा अमरूद खाने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। खून की कमी हो तो गन्ने का जूस पिएं, इससे खून की कमी पूरी हो जाएगी। खरबूजे के बीज खा लेने से रीढ़ की हड्डी कभी टेढ़ी नहीं होगी। पेट की गैस दूर करनी है, सूखा पुदीना खाएं, पेट की गैस खत्म हो जाएगी। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। गर्म पानी के इस्तेमाल से जोड़ों हड्डियों में दर्द नहीं होगा और ना ही आपके चेहरे पर जल्दी झुर्रियाँ आएंगी। सुबह नहार मुँह उठकर 1 गिलास नीम गर्म पानी की आदत डालें, इससे तुम्हारी ज़िंदगी लंबी हो जाएगी। अगर मच्छरों से बहुत ज़्यादा तंग आ गए हैं, अदरक का रस कमरे में स्प्रे कर दो, इससे मच्छर और मक्खियाँ घर से भाग जाएंगे। कच्चा अमरूद खाने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। अदरक खाने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। अदरक खाने से जिल्द लाल सुर्ख रहती है। हड्डियों में दर्द कम होता है। सब्ज़ चाय पीने से पेट की चर्बी पिघलती है। गाजर खाने से खून पतला हो जाता है। हमेशा जब भी खाना खाओ भूख रख कर खाना खाओ और गर्म खाना खाने से परहेज़ करो। इंशाअल्लाह ज़िंदगी भर शुगर का मसला नहीं होगा। भुने हुए चने रोज़ाना खाने से मैदे को साफ़ करते हैं और जब मैदा साफ़ होता है चेहरे पर रौनक आ जाती है। जो लोग ज़िंदगी भर बुखार से बचे रहना चाहते हैं वो चने की दाल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। नहाने से पहले ज़्यादा मीठा खाने से जिस्म में पानी की कमी हो जाती है। सब्ज़ रंग के और लाल रंग के सेब सूंघने से वज़न में कमी आती है।
سیب سونگھنے سے جسم سے 100 بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ رنگ برنگے پھولوں کو دیکھنے سے نظر کبھی کمزور نہیں ہوگی۔ سورج مکھی کے تیل کی مالش کرنے سے گھٹنوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ املی اور گڑ کا شربت ملا کر پینے سے وزن میں کمی آتی ہے۔ فجر اور تہجد خاموش نمازیں ہیں۔ اس میں بہائے گئے آنسوؤں کی پکار صرف اللہ دیکھتا اور سنتا ہے، تبھی تو اس میں مانگی گئی دعائیں اثر رکھتی ہیں۔ اس کو ادا کرنے کے بعد انسان کا دل سکون سے بھر جاتا ہے۔ ادرک والا پانی پینے سے پیشاب موتیوں کی طرح صاف اور شفاف ہو جاتا ہے۔ جس کی پلکیں لمبی ہوتی ہیں وہ ذہین ترین ہوتا ہے۔ وزن بڑھنے لگے، ہلدی والا دودھ نیم گرم پی لو، وزن بڑھنا رک جائے گا۔ اگر وزن کم ہونا شروع ہو جائے، کیلے کھانا شروع کر دو، وزن اپنی جگہ پر آ جائے گا۔ جو لوگ دودھ میں گڑ ڈال کر استعمال کرتے ہیں، ان کے پیٹ کی چربی جلدی پگھلنے لگتی ہے اور موٹاپے سے جلدی چھٹکارا مل جاتا ہے۔ زندگی بھر قبض کا مسئلہ بھی نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے منہ میں چھالے ہیں تو اسے ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ جسمانی قوت میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں، بکری کا دودھ پیا کریں۔ بکری کا دودھ پینے سے رنگ گورا ہوتا ہے۔ روزانہ کھیرا کھانے سے کئی بیماریوں سے بچاتا ہے اور جسم میں پانی کی کمی کو پورا کرتا ہے۔ سلاد میں کھیرے کا استعمال لازمی کیا کریں۔ طاقت کے زور پر عزت ملتی تو فرعون دنیا کا سب سے زیادہ عزت دار شخص ہوتا۔ چنے کی دال ابال کر اس کے پانی سے چہرے دھونے سے جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ دھنیا اور سونف پیس کر چٹکی بھر پھانک لینے سے ہائی بلڈ پریشر نارمل ہو جائے گا۔ دودھ میں ہلدی شامل کر کے پینے سے معدے کی بہترین صفائی ہو جاتی ہے۔ نظر بجلی جیسی تیز کرنی ہے، آنکھوں پر سرسوں کے تیل کی مالش کریں۔ ناک میں سرسوں کا تیل لگانے سے بار بار پیشاب آنے کی تکلیف ختم ہو جائے گی۔ صبح اٹھ کر نہانے والے بندے کو کبھی خارش نہیں ہوتی۔ جلد کی جتنی بھی پرابلم ہو اس سے ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر 70 سال کی عمر میں بھی جوانی چاہتے ہیں تو ناشتے میں عربی کا سالن کھایا کریں۔ نہانے سے پہلے ناریل کے تیل کی چہرے پر مالش کرنے سے چہرے کی جلد نرم و ملائم ہو جاتی ہیں اور جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ گڑ کے ساتھ روٹی کھانے سے شوگر ختم ہوتی ہے۔ کھانا کھاتے وقت لیمبو ساتھ کھانے سے کھانا جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ ایلو ویرا کے پودے کو کچا کاٹ کر کھانے سے کبھی معدہ خراب نہیں ہوتا۔ پانی میں سونف ملا کر غرارے کرنے سے تمہاری آواز سریلی ہو جائے گی، اس سے خراب گلا بھی صحیح ہو جاتا ہے۔ کھانا کھانے کے بعد ایک کھجور کا دانہ منہ میں ڈال لینے سے کھانا جلدی ہضم ہوتا ہے۔ سونف اور مصری کو پیس کر کھانے سے نظر میں اضافہ ہوتا ہے، اس سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ اپنے دل کو طاقتور رکھنا چاہتے ہیں، صبح روزانہ ایک سیب ضرور کھایا کریں۔ کھانا کھانے کے بعد برتن کو انگلی سے صاف کرنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ سرسوں کا تیل پنڈلیوں پر مسل لینے سے بدن کی ساری تھکاوٹ اتر جاتی ہے۔ کیوی کا پھل ایسا پھل ہے جس کو کھانے سے عمر بڑھتی ہے اور عمر چھپ جاتی ہے۔ آپ وقت سے پہلے کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے۔ خواب میں خود کو کہیں سفر کرتا دیکھ لو تو جان لو دولت ملنے والی ہے۔ آڑو کھانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ روزانہ چقندر کا استعمال کرنے سے پرانی قبض دور ہو جاتی ہے۔ فالسا کھانے سے معدے کی جلن اور خارش ختم ہوتی ہے۔ دودھ کے ساتھ جلیبی کھانے سے جوڑوں کا درد دور ہو جاتا ہے۔ چہرے پر پیاز کا رس لگانے سے چہرے کے داغ دھبے ختم ہو جاتے ہیں۔ تربوز کھانے سے پہانا سیاہ نہیں آتا۔ سر میں تیل لگانے سے جسم کی سستی، کاہلی اور ڈھیلا پن ختم ہوتا ہے۔ سمگول کا چھلکا 1 چمچ صبح نہار منہ، 1 چمچ عصر کے وقت دودھ یا پانی کے ساتھ لیں، اس سے آپ کو ڈپریشن سے نجات ملے گی۔ زیادہ ٹھنڈا پانی دل کی نسوں کو کمزور کر دیتا ہے، جو دل کے دورے کا باعث بنتا ہے۔ پیٹ میں گیس کو دور کرنا ہے، سوکھا پودینہ کھاؤ، پیٹ کی گیس ختم ہو جائے گی۔ نہار منہ ابلے ہوئے چنے کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے، بھولنے کی بیماری کبھی نہیں ہوگی۔ اپنے گھر میں رزق کی تنگی محسوس ہونے لگے، اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو گھر میں دعوت پر بلایا کرو۔ پیٹ کا درد نہ جاتا ہو، نہار منہ زیرہ کھاؤ، پیٹ کے درد میں آرام آ جائے گا۔ چہرے پر کیل مہاسی اور دانے ہوں، روغنے کدو اور روغنے بادام مکس کر کے چہرے پر لگا لو۔ حمل کے دوران زیادہ گرم چیزیں کے استعمال سے بچہ کمزور پیدا ہوتا ہے۔ لمبے ناک والی عورت دماغ کی تیز ہوتی ہے۔ جن عورتوں کو تھوڑا سا کام کر کے پسینہ آ جاتا ہے، ایسی عورت صبح کے وقت کاجو کھائے۔ آب زمزم جس بیماری کے لیے پیا جائے یہ شفا دیتا ہے۔ جس گھر میں 3 بیٹیاں ہوں اس گھر میں کبھی مفلسی نہیں آتی۔ انگور کھانے سے ذہانت میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہفتے میں جھریاں ختم کرنی ہے، ایلو ویرا کو کاٹ کر جھریوں والی جگہ پر لگا لو۔ خواب میں سمندر کا نظر آنا جلد شادی ہونے کی نشانی ہے۔ باجرے کی روٹی میں طاقت کا طوفان ہے۔ جو عورت ناشتے کے اندر جو کا دلیا کھاتی ہے، ایسی عورت ہمیشہ جوان نظر آتی ہے۔ کھجور کو خوشی کا پھل کہا جاتا ہے۔ قرآن پاک میں 20 سے 60 مرتبہ کھجور کا ذکر ہے۔ اس کا ذکر احادیث مبارک میں کثرت سے آیا ہے۔
کھجور جسمانی کمزوری کو دور کرتی ہے۔ سخت ہونٹوں کو نرم و ملائم اور گلابی کرنے کے لیے سوتے وقت عرق گلاب لگا لیں۔ صبح کے وقت سورج کی روشنی میں بیٹھنے سے وٹامن ڈی کی کمی پوری ہو جاتی ہے۔ کھانے میں پودینہ شامل کر لینے سے آپ کا ہاضمہ بہتر ہوتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔